بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں, اور انشاءاللہ آج کے سبق میں ہم نے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 83 سے آج کے سبق کا آغاز کرنا ہے. ناظرین, ورڈ ٹو ورڈ پڑھیں گے, انشاءاللہ آپ کو ایک ایک کلمہ کر کے سکھائیں گے, پھر حدر کی صورت میں آپ کو اس کی مشق کروائیں گے. تو آئیے ناظرین, آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ أَخَذْنَا وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقًا وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقًا وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. آئیے ایک کلمہ کر کے پڑھتے ہیں. لا تعبدون لا تعبدون إلا الله لا تعبدون إلا الله وَبِالْوَالِدَيْنِ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِلْ قُرْبَى وَالْيَتَامَى إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى
لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين والمساكين وقولوا للناس حسنا والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. آئیے حدر کی صورت میں مشق کرتے ہیں. لا تعبدون الا اللہ وبالوالدین احسانا وذی القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. آئیے ایک ایک کلمہ کر کے پڑھتے ہیں یہاں سے. ثم توليتم ثم توليتم إلا قليلا ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون
تم معرضون ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون۔ ناظرین، اسی طرح آن لائن پڑھنے کے لیے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، اس ویڈیو پر آپ کو جو نمبر دیا گیا ہے۔ ناظرین، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے، لائک بھی کیجئے اور کمنٹس بھی کیجئے۔ جزاک اللہ خیرا۔